अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स प्रोग्राम के साथ मैं हूं अफजल अयूबी। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम का टॉपिक है वो है मिनी बजट और हमारी टैक्सेशन। हुकूमत ने जब बजट पेश किया था 7,100 अरब रुपए का, तो हमने अपने टैक्स रिफॉर्म प्रोग्राम में ये कहा था हुकूमत को ये बजट आगे बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि IMF पैकेज नहीं देगा। हुकूमत को फिर मजबूरन 7,450 अरब रुपए का बजट देना पड़ा। उसके बाद भी हमने अपने प्रोग्राम में कहा था इसके बावजूद भी अभी मिनी बजट्स आएंगे और IMF से अभी पैसे भी नहीं मिलेंगे, पैकेज भी नहीं मिलेगा, लेकिन एक महंगाई का जो तूफान है वो बर्पा होगा। और उसी तरह हुआ। हमारे टैक्स निज़ाम में जितने भी हमारे एक्सपर्ट हैं हमारे प्रोग्राम में शामिल होते हैं। ये उस प्रोग्राम की खसूसियत है, जो वो चीज़ हमारी आवाम तक पहुँचाते हैं वैसे ही होता है। और जो हमको तजावीज़ भी देते हैं, उन तजावीज़ पर हुकूमत ने मनवन अमल भी किया और बजट में वो देखने को भी मिली। लेकिन हमारी जो असल तजावीज़ थी वो थी टैक्स बेस को बढ़ाने के लिए और टैक्स आमदन को बढ़ाने के लिए हुकूमत को कोई ऐसे इक़दाम करने चाहिए ताकि जो मौजूदा टैक्स पेयर है उसको सांस मिल सके, वो कोई उसको रिलीफ मिल सके, वो कोई आसानी, उसकी ज़िंदगी आसान हो जाए, वो अपनी प्लानिंग बेहतर तौर पे कर सके। लेकिन अभी तक तो वैसा नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद अब मिनी बजट आने शुरू हो गए हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब ने चंद दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए बताया था कुछ चीज़ों पे वो टैक्स लगा रहे हैं। इसका मतलब है मिनी बजट आ रहा है। पेट्रोल की कीमतें जिस तरह ऊपर जा रही हैं और बहुत से करंट इश्यूज़ हैं जिस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। इस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं चौधरी अमानत बशीर साहब। आप माहिर टैक्स अमूर हैं और सीनियर मेंबर हैं पाकिस्तान टैक्स एडवाइज़र एसोसिएशन के और गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सीनियर मेंबर हैं। उनके साथ मौजूद हैं उमर ज़हीर मीर साहब। आप माशाल्लाह ACCA हैं, FCA हैं, मेंबर ग्लोबल टैक्स फोरम हैं और चेयरमैन MNPs ACCA हैं। मैं अपनी गुफ्तगू आगाज़ उमर ज़हीर मीर साहब से करना चाहूँगा। हजूर, आपने हमारे एक प्रोग्राम में पिटिशन दी थी, या ऐसा कहा जाए आपने पेशन गोई की थी, वो तकरीबन 100% दुरुस्त साबित हो रही है। जैसे जैसे आगे हुकूमत जा रही है और महंगाई जिस तरह बढ़ती जा रही है और जिस तरह मिनी बजट आ रहे हैं, ये सब कुछ वैसे ही हो रहा है। आप क्या समझते हैं, ये हालात से आप अखज़ करते हैं, तज़िया करते हैं, या ये ओपन नज़र आ रहा होता है? सबसे पहले तो अयूबी साहब बहुत शुक्रिया आपका, और आपको एक दफ़ा फिर आपको आपकी टीम को मुबारक कि बड़े अहम टॉपिक पे एक बड़ा आप टाइमली अपने प्रोग्राम को रखते हैं। अयूबी साहब देखें, हम लोग प्रोफेशनल्स हैं। एक तो जो सामने टीम होता है उसका ट्रैक रिकॉर्ड होता है, फिर जो हालात होते हैं उससे पता लग रहा होता है। एक टेक्निकल एरिया कॉस्मेटिक मैयर करके, लफाजी करके एक आम बंदे को तो बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, लेकिन एक प्रोफेशनल उसके अंदर देख सकता है कि हकीकत क्या है। अभी आप मिसाल देखें कि इनके अपने बयानी हैं, इनके गले पड़े हुए हैं। आलमी मार्केट में तेल की कीमतें गिर गिर के $90 बैरल इतना सीरियस ड्रॉप हुआ है, और यहाँ पे वज़ीर ख़ज़ाना अनाउंसमेंट से एक रात पहले कौम को गुमराह करता है, कहता है जी कीमतें नहीं बढ़ेंगी ताकि कोई जाके टंकी भी ना फिल कराए। अगले दिन वो रात को ही बल्कि कीमत बढ़ जाती है। अगले दिन साफ़ी उससे सवाल करते हैं, भाई आप वज़ीर ख़ज़ाना है, आप वज़ीर ख़ज़ाना है, आपने चंद घंटे पहले ये स्टेटमेंट दी थी कीमतें नहीं बढ़ेंगी, आर्मी मंडी में कम हुई है। वज़ीर ख़ज़ाना साहब फिर एक टोपी घुमा देते हैं, एक फुलझड़ी छोड़ देते हैं, कहते हैं मैंने तो, वो भी गए, कहते हैं मैंने तो एक्चुअली बात की थी कि इस वाली कीमत में मैं टैक्स नहीं बढ़ा रहा। जी जी, वो बात की लकीर निकालना। अब आप किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? डॉलर का रेट गिरा है, आलमी मंडी में कीमत गिरी है, ठीक है। एक तो आपका अपना बयानिया आपके गले पड़ गया, पहले आप ये कहा करते थे फ़ौरन कम हो, लेकिन दूसरी जो हकीकत है हमजा उस पर भी बात करते हैं, क्योंकि हम आपके नाज़रीन को एजुकेट करते हैं। आलमी मंडी का इफ़ेक्ट फ़ौरन नहीं आता, अगले साइकिल में आता है चंद दिन। लेकिन अगर आपने रिलीफ देना हो, आपको नज़र आ रहा है आलमी मंडी में रेट गिर गए हैं, अगला बैच आपका उस पर आना है। और सिर्फ रेट नहीं गिरे, आपके डॉलर के रेट में सीरियस इम्प्रूवमेंट हो गई है। तकरीबन 30 रुपए के करीब उसकी कीमत गिर गई है, ठीक है। तो अगर आप रिलीफ देना चाहें, ये बेहतरीन वक्त है। अब उसमें मुझे अगले दिन किसी ने लतीफ़ा भेजा, कोई बड़ा शरारती हमारा दोस्त है, उसने कहा एक्चुअली रिलीफ देने का इरादा तो था, इसीलिए वज़ीर ख़ज़ाना ने अनाउंस किया, लेकिन वो जो एक डांस प्रोग्राम सरमनी हुई थी इंडिपेंडेंस डे पे, उसके लिए बजट एलोकेशन की न्यूज़ थी कि 1 अरब 10 करोड़ हुआ था, तो वो भी आवाम से पूरा करना था गालिबन, इसलिए ये लगा दिया। उमर साहब देखें, ये तो अलमिया है ना, एक नज़ला दूसरे के ऊपर डाल देना। नवाज शरीफ साहब इससे नाराज़ हैं, मरीम साहिबा का बयान आ गया, वो भी नाराज़ हैं, कीमतें बढ़ाई गई। लेकिन इस महंगाई का जो जिन्न है, जो जिस तरह बेकाबू हुआ है, और मुख्तलिफ़ टैक्सेस मुख्तलिफ़ तरीके से जो अवाम से वसूल किए जा रहे हैं, उसमें अवाम का क्या गुनाह है? सर ज़रा पहले रुक जाएँ, आपके सवाल का पहला हिस्सा, इतने आप ज़हीन इंसान हैं, आपकी ज़िंदगी इस दश्त में गुजरी है, आप तो ये एक मासूम आम बंदे वाली बात ना करें ना। नवाज शरीफ साहब, मरीम बीबी नाराज़ हैं, वो नाराज़ हो तो इनकी जुर्रत है
یا یہ مان رہے ہیں کہ نون میں سے شین نکل آئی ہے؟ مطلب مجھے یہ بتائیں، اگر نواز شریف، مریم نواز واقعی چاہیں یہ ریٹ نہ بڑھیں تو یہ جو چوچو کا مربع حکومت ہے جس میں آدھے بندے ان کے ہیں، جو 13 جماعتوں کا اتحاد ہے، یہ بڑھا سکتے ہیں؟ مطلب یہ بیسکلی وہ پالیسی ہے جو نیو یارک پولیس سے شروع ہوئی تھی، گڈ کاپ بیڈ کاپ، کہ ایک بندہ ڈرامہ کرتا ہے، او مجھے تو بڑا دکھ ہے، میں تو آپ کا بڑا سگا ہوں، دوسرے سے وہ غلط کام کروائی جاتا ہے۔ یار آپ عوام کو بیوقوف سمجھنا چھوڑ دیں، آپ کی حکومت ہے، آپ بات ایسے کہہ رہے ہیں جیسے آپ اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، آپ کی کوئی سن نہیں رہا۔ اتنا نہیں بیوقوف سمجھتے لوگوں کو۔ جہاں تک مہنگائی کا جن ہے، ایوبی صاحب، ہمارے پاس ہر طرح کے لوگ آتے ہیں ہمارے کلائنٹیل میں آپ کو بتا رہا ہوں، سیاسی باتیں اپنی جگہ، معیشت کی حقیقت یہ ہے، پچھلی حکومت کو آپ جو مرضی کہیں، ہم نے آپ کے پروگرام میں یہ باتیں کی تھی، یا لوگوں کو احساس نہیں کووڈ نے کتنی تباہی مچائی ہے اور انہوں نے کیسے پاکستان کو سنبھالا ہے۔ کوئی اور اگر آیا تو آٹے دال کا بھاؤ پتہ لگے گا جو لگ رہا ہے۔ بڑے بڑے اچھے کاروباری لوگ، بڑی بڑی اچھی فیملی کے لوگ، اب ان کی سیونگز ڈپلیٹ ہونا شروع ہوئی ہے، اب انہیں بھی برنٹ فیل ہو رہی ہے، اب وہ بھی کہہ رہے ہیں ہم گزارا کیسے کریں، حالات ٹف ہو رہے ہیں۔ تو جو عام ہمارا بندہ ہے، مڈل کلاس غریب آدمی، اس کو تو انہوں نے پیس کے رکھ دی ہے۔ اچھا عمر صاحب، سب سے بڑا جو ایک ان کے پاس ہتھیار ہے حکومت کے پاس، موجودہ حکومت کے پاس، آئی ایم ایف سے جو پیکج کا معاہدہ کیا تھا وہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا تھا، جس کی وجہ سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اسی وجہ سے مہنگائی کا جو طوفان ہے، آگے ہم کوئی ٹیکس نہیں لگا سکتے یا کوئی وصول نہیں کر سکتے، جو بھی وہ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آئی ایم ایف نے ابھی تک کوئی پیکج تو نہیں دیا۔ سر جی، پہلے تو یہ نیریٹو ہی جھوٹ ہے۔ آپ آئی ایم ایف ایگریمنٹ پڑھ لیں، میں آپ کو واٹس ایپ کروں گا، اس میں کئی ایسی نہیں ہیں، یہ بیسکلی ریلائز پہ کرتے ہیں کہ عام بندے نے پڑھنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جیسے با کردار سچ بولنے والے صحافی اب کم ہوتے جا رہے ہیں، تو جو مرضی جھوٹ بولتے جاؤ، لوگوں نے آنکھیں بند کر کے یقین کرنا ہے۔ تو سارے لوگ تو نہیں ہیں نا، وہ لوگ پڑھتے ہیں۔ دیکھیں ایک سیکنڈ، آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے نا سر جی، آئی ایم ایف نے آپ سے بیسکلی ریونیو بیس ایگری کی تھی۔ جی جی، یہ آپ کی مرضی ہے، آپ نے کیا کرنا ہے۔ میں اب آپ کو ایک بریکنگ نیوز آپ کے پروگرام میں بتاتا ہوں۔ جی جی، ہمارے لیے جو زیادہ کرٹیکل فیول ہے نا، وہ ڈیزل ہے، ٹھیک ہے جی۔ ڈیزل پہ ہماری زراعت بھی منحصر ہے، ہماری الیکٹریسٹی پروڈکشن بھی، اور ہماری پبلک ٹرانسپورٹ کا میجر حصہ بھی۔ جی جی، ڈیزل کی میجورٹی مور دین 60% پاکستان کی سیلف ریلائنس ہے۔ جی جی، ہماری اسٹیٹ اونڈ اینٹیٹیاں ہم خود پیدا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بیسکلی ہوا کیا ہے، اس سپلائی چین کرائسس میں جتنی آئل مارکیٹنگ کمپنی ہے نا انٹرنیشنل، انہوں نے اپنے مارجن بڑھا دیے۔ میں مثال دیتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ اگر پہلے ایک بیرل پہ وہ $5 لیتے تھے نا، تو اب انہوں نے $40-45 کیے۔ انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے بھی اپنے مارجن اسی لیول کے بڑھا دیے، ٹیکسز بھی بڑھا دیے، قیمتیں بھی بڑھائی، ڈالر بھی فلائی کر رہا ہے، عوام کو بھی پیس رہے۔ او بھائی، جو آپ کے گھر کی پروڈکشن ہے ڈیزل، اس کا تو آپ کم کر سکتے ہیں۔ عمران حکومت نے جو کیا تھا نا، یہی نسخہ کیمیا کیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا اس وقت عالمی مارکیٹ میں ہم باتیں کیا کرتے تھے کہ ڈیزل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، لیکن یہاں پہ پیٹرول سے کم رکھی ہوئی ہیں، کیسے؟ وہ یہی تھا۔ اچھا، اگر یہ کچھ کرنے کے قابل بھی نہیں ہے، ٹیم وہی ہے فائنانس منسٹری میں، انہیں بریف بھی کیا جا چکا ہے۔ صرف یہ عوام کا اگر ذرا سا درد رکھتے ہو نا، وہ ڈیزل کی قیمتوں میں کوئی نقصان نہیں ہونا۔ آپ کے گھر کی کھیتی ہے، آپ اس کے مارجن کم کر کے عوام کو ریلیف دے دیں۔ ہر چیز کی قیمت تو فیول پہ ہے۔ جب 150 پہ 145 پہ تھا، جب ہمارے یہاں پیٹرول 150 پہ تھا، 125 پہ، اب دیکھیں نا، اب 250 پہ جا چکا ہے، اور اب وہ 94 روپے پہ ڈالر ہے بیرل۔ تو اس کا مطلب ہے پھر یہ جان بوجھ کے عوام کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے۔ سر جی، محنت نہیں کرنی، اور کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جان بوجھ کے ایک ایسی اسٹیٹ کریٹ کی جا رہی ہے جہاں آپ کی اتنی ڈیپینڈنس ہو جائے آئی ایم ایف پہ، اور ہر چند مہینے بعد وہی سچویشن ہو کہ آپ اسٹرکچرل ریفارم نہ کریں، بھیک مانگ کے لائیں، 3-4 مہینے گزاریں، پھر آپ وہی پہ کھڑے ہوں، پھر وہی حالات ہو، تاکہ خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کہ الٹیمیٹ ایم یہ ہے کہ ہمارا یوکرین والا حال کرایا جائے، ہم سے لکھوا کے لے لیا جائے۔ 40% تو شرح مہنگائی کی تو آ چکی ہے، 48% پہ تو جو سری لنکا تھا وہ ڈیفالٹر ہو گیا تھا، بالکل 40 پہ تو ہم پہنچ چکے ہیں۔ لیکن میں عمر صاحب دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا۔ چودھری مان صاحب، 5,829 ارب کا ٹیکس ہدف تھا جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی۔ حکومت نے پیٹرول کی قیمتیں روکی رکھیں، لیکن بجٹ انکریز کر دیا تھا، 6,150 ارب روپے کا کر دیا تھا۔ اگر ہم اس میں دیکھیں، حکومت نے ریزرو بھی پاکستان تحریک انصاف نے چھوڑے، پیٹرول کو، قیمتوں کو بھی کافی حد تک مینج کر کے رکھا، لیکن اس کے رزلٹ ہمیں بعد میں کیسے بھگتنے پڑے وہ سب کے سامنے۔ وہ کیا ان کی پالیسیاں ٹھیک تھیں پاکستان تحریک انصاف کی؟ جو حکومت 13
जमातों की इत्तेहादी हुकूमत उसको संभाल नहीं पाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया यूबी साहब। जैसे आमिर साहब बता उमर साहब उमर साहब बता रहे थे, IMF का जो है ना, ये हमारा यहाँ पे ये गलत बयानी की जाती है जी पेट्रोल जो है ना हम IMF के कहने पे बढ़ा रहे हैं। ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, इन्होंने सही कहा है। ये इनके अपने वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल साहब जो हमारे ऊपर इस टाइम क्या वर्ड यूज़ करना चाहिए अवाम के लिए, तो वो मुसल्लत ही किए हुए हैं अवाम का, तो उन्होंने गिरबान पकड़ा हुआ है। ठीक है, कहूँगा ये फोरम जो है सियासी फोरम नहीं है, ये टैक्स रिलेटेड और जो करंट इकोनॉमिक इश्यूज़ है उससे रिलेटेड है। यहाँ पे हम पॉलिटिकल बात नहीं कर रहे, हम तो बात कर रहे हैं जो इकॉनमी के लिए पाकिस्तान के लिए बेहतर है। जी जी। तो उन्होंने खुद आगे एडमिट किया, IMF ने ये कहीं नहीं हमें कहा आप जो है ना पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाएं। उन्होंने कहा हमें इतना रेवेन्यू चाहिए, वो आप अपने किसी भी एवेन्यू से जो है ना जनरेट करके हमें दें, आप सब्सिडी दें, हम आपको मना नहीं करते, लेकिन हमें रेवेन्यू का जो टारगेट है वो आपका टैक्स नेट को बढ़ाएं। PTI ने क्या किया था, जब उन्होंने 10 रुपये पेट्रोल पे कम किए थे, उन्होंने कुछ अदर सेक्टर से, अदर सोर्सेज से अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर को, दूसरे एक्सपेंसेस को कट डाउन किया, जो कि शहाना खराजात जो थे वो उन्होंने कम किए, वहाँ से उन्होंने कुछ निकाला, कुछ और जगह से निकाला। तो उन्होंने जो 3 मंथ के लिए जो प्राइसेस फिक्स कर दी थी वो आवाम को एक रिलीफ दिया। उस वक्त जैसे अभी हमारी बात हो रही थी, उस वक्त मार्केट में, इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल की जो प्राइस थी वो $125 पर बैरल थी, आज जो है 93 पे है। तो अब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा ने ज़िमनी इलेक्शन में जो कहा था, अब अगर इंटरनेशनल मार्केट में $1 का भी जो है ना प्राइस में कमी हुई तो हम उसको पास ऑन करेंगे। तो ये तो $40 से ज़्यादा का जो है ना डिक्रीज़ हो गया इंटरनेशनल मार्केट में। तो आवाम को जो है ना वो अभी रिसेंटली जो जिन्होंने 6 रुपये बढ़ाए, 6 रुपये से कुछ पैसे जो बढ़ाए हैं, ओगरा ने जी जी कमी की, जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, ओगरा ने जो कहा था वो पेट्रोलियम प्राइसेस कम की जाएं, उन्होंने ओगरा के अगेंस्ट जाके उसने बढ़ा दिया है। जैसे अभी उमर साहब ने कहा वो मिफ्ता इस्माइल कहते कुछ हैं, 10 मिनट पहले कुछ कहते हैं, 15 मिनट बाद जो है ना कुछ और उसका रिजल्ट आ रहा होता है। इनको अवाम से किसी किस्म का जो है ना कोई एहसास नहीं है। अवाम से मतलब ये पाकिस्तान से कोई एहसास नहीं। अब जो 30 अरब रुपए इन्होंने फिक्स टैक्स रजीम के ज़रिए, बिलों के ज़रिए अवाम से वसूल करने थे, जो मिफ्ता इस्माइल साहब ने विड्रा किए हैं जी, वो 30 अरब का जो ज़राए हैं वो मिनी बजट की तरफ आ रहे हैं। वो को टैक्सेशन जब 30 अरब की दूसरे सेक्टर पे लगेगी फिर क्या हाल होगा? सर वो देखो ना, उन्होंने अभी असम्बली में जो था 4 सेक्टर में मिनी बजट लेके आ रहे हैं ना, शुगर, फर्टिलाइज़र, टोबैको और फर्टिलाइज़र, ये लेके आएंगे। जो उन्होंने उधर से विड्रॉ किया उसका कहीं ना कहीं तो पास ऑन करना है ना। 7,400 कुछ अरब का तो इन्होंने हदफ रखा था, रिवाइज था। जो इनिशियल जो फाइनेंस बिल आया था उसमें जो है ना वो फिगर नहीं थी, 400 बिलियन का उसमें फ़र्क था। अब उन्होंने दोबारा उसको रिवाइज़ किया, अब ये देख रहे हैं वो भी मीट नहीं कर पाएंगे। तो अब ये हर महीने बाद आपको जो है ना मिनी बजट की शक्ल में कुछ ना कुछ होता हुआ आपको नज़र आएगा। यहाँ पे बस सर क्या पॉलिसीज़ की कंसिस्टेंसी नहीं है सर। जो अभी आप जो कह रहे हैं ना, आप कह रहे थे महंगाई की शरह, पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक ब्यूरो जो है वो तो गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, ठीक है। अभी यही गवर्नमेंट बैठी हुई है, 38 पॉइंट कुछ का तो उन्होंने पिछले वीक की जो है ना महंगाई बताई है, और आगे जो फोरकास्ट कर रहे हैं वो अगर चलेगी तो हमारे तो यहाँ पे सर ये सूरत हाल है। लोग जो है ना अपने बच्चों को स्कूलों से हटा रहे हैं, मेडिसिन का सिस्टम को कोई नहीं है, यानी कि बेसिक जो एलिमेंट है ज़िंदगी की नेसेसिटी दी है वो लोग नहीं पूरी कर पा रहे। और जो टेक्सटाइल सेक्टर है हमारा, उसको ऑलरेडी सुपर टैक्स में ले गए हैं और मिनी बजट में उसको भी शामिल कर लिया है। तो टेक्सटाइल सेक्टर तो आपका जो है ना वाइंड अप हो रहा है। तकरीबन 400 छोटे मोटे यूनिट जो है ना फैसलाबाद के सराउंडिंग में वो जो है ना उन्होंने बंद कर दिए हैं। तो अभी किस तरह ये चौ साहब, जिस तरह बिजली पहले 25 रुपये उसके बेच थी, 24 रुपये 50 पैसे बेच थी, तो एक यूनिट 40 रुपये पे जाके पड़ रहा था, अब वो यूनिट 50 रुपये भी चला गया। इतनी महंगी बिजली करके कारखाने, फैक्ट्री, इंडस्ट्री किस तरह चलाएंगे, किस तरह कम्पीट किस तरह करेंगे मार्केट को? सर कम्पीट नहीं कर पाएंगे ना, आपकी एक्सपोर्ट गिरी है ना। जी जी, तकरीबन 8 से 9% आपकी एक्सपोर्ट गिरी है। जी जी। एक्सपोर्ट गिरने की वजह क्या है? इलेक्ट्रिसिटी जो है उसकी कॉस्ट बढ़ गई है, और इंटरनेशनल मार्केट में जो हमारा एक्सपोर्टर है वो कम्पिटिटिव प्राइस कोट ही नहीं कर पा रहा। जी जी। अभी आप अपना बिल देखिएगा जाके, मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। एसएन सुई गैस का जो बिल आया मुझे, उसमें 11,000 समथिंग की जो है ना उन्होंने एडजस्टमेंट के नाम से जो है ना मुझे मेरे बिल में वो डाल दिया। जी जी। अब 250, 300, 500, 1000 का बिल आता नॉर्मल, अब उसमें 11,000 की एडजस्टमेंट है। अब अपने लोगों का बिल तो देखे जाके, बिजली का अलग है, गैस के बिल देखे, अब 11,000 के 1,500 के बिल में 11,000 की एडजस्टमेंट डाल दी उन्होंने। अब ये लोग किस तरह करेंगे? लोग खाएगा क्या, पकाएगा क्या, पिएगा क्या, बच्चों को तालीम क्या दिलवाएगा? देखा जाए तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस 22 करोड़ आवाम
किसी न किसी तरीके से अदा सर करती है। मेजर भरमार जो है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस की है। जी जी इनडायरेक्ट टैक्सेस का जो बर्डन है वो डायरेक्टली अवाम पे आता है। जी जी अब कोई भी चीज़ बाय करने जाते हैं तो आपको उसको इनडायरेक्ट टैक्स शुरू में उसमें पे करना है। अब अगर किसी कंपनी पे आप टैक्स लगाएंगे, जैसे हमारे उस्ताद शब्बर जैदी साहब कहते होते हैं, पर ये कहते हैं जो हमने अमीरों पे टैक्स लगा दिया। जब सुपर टैक्स आया था ना तो ये कहते थे हमने अमीरों पे लगाया। जी जी कंपनी अमीर या गरीब नहीं होती, ठीक है। अब कंपनी ने जो टैक्स सुपर इन्होंने उस पर लगाया है तो उन्होंने तो पास ऑन करना है ना। जी। उन्होंने मेरी जेब में, आपकी जेब में, आपके कैमरामैन की जेब में, हमारे जितने भी हैं उनकी जेब से निकालना है। सही तो कह रहे ये हैं। गलत लोगों को लॉलीपॉप दिया जा रहा है जी, अमीरों पे टैक्स लगा दिया, गरीबों पे नहीं लगाया। दूसरा, मैं ब्रेक ये से पता बाद नहीं आपसे मजीद ये सब ये देखें, जी, जी। उमर साहब ने भी कहा ये समझ रहे हैं, पर हमारी अवाम को इन्होंने भेड़ बकरियां समझा हुआ, किसी को शौर नहीं है। लेकिन जैसे आपका प्लेटफार्म है, इस तरह के और भी प्लेटफार्म होने चाहिए। लोगों को टैक्स के मुतल्लिक, इकोनॉमिक से मुतल्लिक अवेयरनेस होनी चाहिए, उनको उनके हकूक का पता मैं चलना। थोड़ा ब्रेक लेना चाहता हूँ नाज़रीन, यहाँ छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। मेरे साथ लाइन पर मौजूद हैं फरहान शहजाद साहब। आप साबिक वाइस चेयरमैन हैं पंजाब बार काउंसिल के और साबिक जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान टैक्स बार के, साबिक सदर हैं लॉ टैक्स बार के। फरहान शहजाद साहब, ये बताइएगा, एक तरफ सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, दूसरी तरफ महंगाई का जो जिन है वो बेकाबू है। ऐसे हालात में नए टैक्सेशन के हवाले से अवाम इस काबिल है उनको टैक्स को अदा कर सके। मिनी बजट की आमद है, आप क्या समझते हैं मिनी बजट के बाद जो एक महंगाई का तूफान आएगा और मौजूदा टैक्स पेयर के ऊपर जो बर्डन बढ़ेगा उसको आप किस तरह देखते हैं? बिजली के बिलों में उन्होंने विथड्रा किया है, लेकिन वो 30 अरब मिनी बजट की सूरत में किसी न किसी सेक्टर से वसूल किया जाएगा। तो आप समझते हैं ये जो बजट अहदाफ हैं ये हुकूमत पूरा कर पाएगी, FBR पूरा कर पाएगी? पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में जो इस वक्त सैलाब की तबाहकारियाँ और जो इंडिया की तरफ से पानी छोड़ा गया, उसमें तमाम कौम, तमाम मुल्क में एक हैजानी कैफियत, वो बलूचिस्तान में हो, वो कराची में हो, सिंध में हो या पंजाब में हो, वो रावी की सूरत हाल हो, तो इन तमाम की वजह से एक बहुत ही बुरी सूरत हाल का सामना है इस वक्त पूरी कौम को। और अल्लाह ताला इन तबाहकारियों से हमारी कौम को बचाए रखे और हमारी हुकूमत इसमें जो अपना रोल है वो पॉजिटिवली प्ले कर सके, ताकि जो मुतासरीन हैं उन तक इमदाद और जो बुनियादी सहूलियात हैं वो ज़रूर पहुंचाई जा सकें। तो हमारी तवज्जो से ये आवाज़ भी हुकाम बाला तक पहुंचाना ज़रूरी है कि ऐसी जगह जहाँ पे एक आम आदमी का रहना ही मुश्किल और नागवार था, वहाँ पे आपको अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करनी हैं। जहाँ के तमाम बाकी मजहबी जमातें और फ़ौज अपना कलीदी किरदार अदा कर रही है, वहीं पे हमारी गवर्नमेंट को मौजूदा अपने तनाज़ात में से निकलते हुए, अपनी ज़ाती रंजिशों से निकलते हुए पंजाब और वफाक की ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वह अपनी इस ज़िम्मेदारी को निभाएं। दूसरी तरफ जो एक मुश्किल बजट था इस नई वफाकी गवर्नमेंट के लिए, वो उन्होंने पेश किया, उसमें अहदाफ मुकर्रर किए, इंपोर्ट पे बैन लगाया, फ़ॉरेन रेमिटेंस की सूरत हाल बहुत नाजुक आपके सामने रही। मुसलसल डॉलर 178 से शुरू होते हुए 248 तक जा पहुंचा। लेकिन इस दौरान जो बिजली की प्राइसेस में इंक्रीज़ हुआ, जो पेट्रोल के प्राइसेस में इंक्रीज़ हुआ और डॉलर के इंक्रीज़ की वजह से जो मुल्क में एक महंगाई का तूफ़ान आ चुका है, वो शायद इस सैलाब की तबाहकारियों से भी बहुत ज़्यादा हो। शायद ये सैलाब तो अपना पानी एक दफ़ा बहा के गुज़र जाए और आइंदा के लिए हम उन तमाम मुतासरीन की दिलजोई कर सकें, लेकिन ये जो सैलाब तबाही का महंगाई की सूरत में हमारे मुल्क में आता है, उससे आवाम बहुत ही परेशान थी, है और आइंदा भी हो रही है। लेकिन क्या किसी गवर्नमेंट ने, किसी जमात ने इस पे सोचा कि हमने आवाम को क्या सहूलियात मुयस्सर करनी है या उनकी बुनियादी सहूलियात के लिए हमने क्या कलीदी किरदार अदा करना है? सिर्फ़ और सिर्फ अपनी हुकूमत को बचाने के लिए 13 जमातें एक तरफ और एक जमात एक तरफ, वो उसको इल्ज़ाम दे रही है और वो दूसरे को इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। तो इस सियासी मैच्योरिटी का आगाज़ कब से होगा? पाकिस्तान में बुर्दबारी की सियासत कब आएगी? तहम्मुल मिजाजी, एक दूसरे को बर्दाश्त करने की सियासत और एक दूसरे को बर्दाश्त करने का रवैया, ये हमारी कौम का भी फुकदान रहा और वही आइंदा हमारे हुक्मरानों ने इन तमाम कौम का भी रवैया
اسی طریقے سے عدم برداشت کی صورت میں پیدا کر دیا. تو اس لیے ان سب کو بیٹھ کے بھی ان تمام مہنگائی کے عناصر پہ، اس کی وجوہات پہ سیاسی ڈائلاگ کرنا ہوں گے. سماجی اور معیشت کو بہتر کرنے کے لیے ان کو آپس میں اپنی انا کو چھوڑتے ہوئے بیٹھنا پڑے گا. اگر ایک غلط ہے تو دوسرا اپنے آپ کو صحیح جسٹیفائی کر رہا ہے، اگر ایک جسٹیفائی اپنے آپ کو غلط کر رہا ہے تو دوسرے کو صحیح کرنا مناسب نہیں ہے. اسی طریقے سے میڈیا پہ غیر ضروری پابندیاں، چینلز کو بند کرنا اور ایک دوسرے کے خلاف مقدمات درج کرنا، یہ بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. لیکن پچھلے چند دنوں میں ہمیں اگر ڈالر میں گراوٹ نظر آئی، اس کے ریٹ میں کمی نظر آئی، آج وہ اگر 213 روپے پہ موجود ہے، تو کیا اس صورت میں وفاق اور پنجاب نے مہنگائی میں کمی کے لیے کوئی کردار ادا کیا، یا اس کے بعد کوئی مثبت اقدامات نظر آئے؟ کیا آج سے 2 ماہ پہلے یا 3 ماہ پہلے اگر 213 روپے پہ ڈالر تھا تو اس وقت مہنگائی کی کیا صورتحال تھی، اور آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ لیکن پاکستان ایک واحد ملک ہے جہاں پہ پرائسز اوپر جائیں تو شاید اس کے بعد نیچے نہیں آتی. ڈالر خوش قسمتی سے اگر نیچے آ گیا ہے تو مزید اس کی بہتری کے لیے اس گورنمنٹ کو اپنی کاوشیں جاری رکھنا ہوں گی. اپنے فارن ریزروز کو بہتر کرنا ہوگا. امپورٹ پر پابندی آپ بہت زیادہ دیر تک نہیں رکھ سکتے، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا ہوگا، اپنے فارن ریزروز کو بہتر کرنا ہوگا، باہر کے ممالک میں، باہر کے لوگوں میں، فارن نیشنلز میں اپنا اعتماد بڑھانا ہوگا، جس کے بعد ہی آپ کا لوکل بزنس، آپ کی لوکل انڈسٹری سٹیبل ہو سکتی ہے، آپ کی پرائسز سٹیبل ہو سکتی ہیں. ان پرائسز کے چیک اینڈ بیلنس کے لیے ضرور اقدامات کریے تاکہ عوام میں آپ اگلے الیکشن کے لیے جو اتنی ایفرٹ کر رہے ہیں ان میں یہ ایک ایفرٹ بھی کر جائیں تاکہ آپ عوام میں منہ دکھانے کے قابل رہیں، اور دونوں جماعتیں، وہ پی ڈی ایم ہو یا پی ٹی آئی ہو، وہ دونوں عوام میں جانے کے قابل رہ سکیں. ورنہ کل کو عوام نے کسی کی سیاسی میجورٹی اور باقی کسی کے نعروں پہ بلیو نہیں کرنا. جس گھر کا چولہا نہیں چل رہا ہوگا وہ جس کا دل کرے گا وہ دوسری گورنمنٹ کو ووٹ دے دے گا. تو اس لیے اس صورتحال میں ایف بی آر کے لیے بھی اپنے اہداف کو پورا کرنا، اس معیشت کے اس بحران میں جب کہ تمام بزنسز فلکچویشن کا شکار ہیں، اپنے معاشی بدترین ٹائم کا اس وقت شکار ہیں. اتنے برے حالات تو کووڈ میں، کرونا میں نہیں تھے جب کہ بزنس کاروبار بند ہو چکا تھا. تو ان 4 ماہ میں، ان 5 ماہ میں ایسا کیا طوفان آیا جو پوری دنیا سے اس پاکستان میں ڈیفالٹر سے بھی بری سچویشن کر گیا. تو آئندہ کے لیے میری گزارش ہے، میرا التماس ہے تمام ہمارے جو حکمران ہیں ان سے بھی، ایف بی آر کے بھی جو تمام بیوروکریسی ہے، جو افسران بالا ہیں، کہ وہ اپنے اہداف پورے کرنے کی طرف توجہ نہ دیں بلکہ عوام کے لیے بھی سہولیات پیدا کریں. لیکن ہم ان سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جہاں پہ پازیٹیو چیزوں کی، وہاں پہ آئی ایم ایف کے وعدے پورے کرنے کے لیے بجلی کے ریٹس میں اضافہ کیا جا رہا ہے. پیٹرول کی پرائسز میں آپ کو پوری دنیا میں عالمی منڈی سے ریٹ کم ہونے کے باوجود اضافہ نظر آ رہا ہے. ایک اور منی بجٹ کی شنید ہے جو کہ اس تمام صورتحال میں عوام کے لیے ایک اور مہنگائی کا سیلاب لے کے آئے گی. تو ایک انسرٹینٹی کی صورت میں کوئی بھی بزنس مین یہاں پہ نہ انڈسٹری لگاتا ہے، نہ ہی یہاں پہ کام کرتا ہے. ہر شخص وہ صرف اور صرف ریئل اسٹیٹ میں پیسہ انویسٹ کر کے اپنے آپ کو سیف سمجھتا ہے. اس لیے ہر سال کی طرح منی بجٹ سے اوائڈ کرنا چاہیے. اپنے بجٹس، اپنے تمام کنڈیشنز، اپنے اس معاشی حالات کو اور تمام بزنس سیکٹر کو اعتماد میں لیتے ہوئے ہمیں پورے کرنے ہوں گے، اور اس منی بجٹ سے اوائڈ کرنا چاہیے. ورنہ عوام اس سیلاب کو اور اس مہنگائی کے طوفان کو برداشت نہیں کر سکیں گے، اور آئندہ کے لیے ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہوگا جس کے لیے سب کو مل کے سوچنا ہوگا. جی بہت شکریہ فرحان شہزاد صاحب، آپ نے ہمیں جواب دیا. عمر صاحب جو ہمارے دوست تھے وہ بتا رہے تھے حالات خراب بھی ہیں، لیکن جو بجٹ پیچھے حکومت نے پیش کیا تھا اب اس کے نتائج ابھی تک 4 ماہ میں آپ ان کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دوسرا، یہ 4 ماہ میں حکومت نے کوئی معاشی پالیسی کا کوئی ایسا اعلان نہیں کیا جس پہ ابھی تک ٹیکس پیئر کوئی اعتماد کر سکیں یا وہ کہہ سکیں اس لائن پہ ہم نے چلنا ہے، اس ڈگر پہ چلنا ہے ہم نے. آپ نے بجٹ کا ذکر کیا یا فائنانس ایکٹ کا، میں 1-2 مثالیں دیتا ہوں آپ کے ناظرین کے لیے، وقت کی کمی ہے. آئی ٹی سیکٹر نے ہمارے پچھلے سال گرو کیا، 1 بلین کے قریب ایکسپورٹ پہنچی. کوئی شک نہیں.
اس اکنامک ٹیم نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے, اس کی کمر توڑنی چاہیے. ٹیکس لگا دیا, انہوں نے پالیسی بدل دی. یہ جو ایکو سسٹم سارا تھا, لوگ اٹریکٹ ہو رہے تھے, باہر سے انویسٹمنٹ آ رہی تھی, وہ تھا کہ یہاں پہ ٹیکس بریک تھی. اچھا, ٹیکس بریک سے بھی زیادہ اہم یہ تھی کہ لوگ کہتے تھے انہیں ان ہیسلز میں نہیں پڑنا پڑے گا. انہوں نے اس کو چینج کیا. پہلے ایک بڑا ارسطو کسی نے حل نکالا, اس نے کہا جی ایسا کریں, ایک ٹیکس لگائیں جو یہ ٹیکس کریڈٹ کلیم کریں. خیر اس کا بھی حل تھا کیونکہ قانون کے اندر ایگزیمپشن سرٹیفکیٹ وہ ہو گیا. اب انہوں نے اس سے آگے ایک چھلانگ ماری, انہوں نے یہ کیا, اس کے اوپر ٹیکس لگا دیا. اس کا امیجیٹ رزلٹ آنا شروع ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کرم کرے کیونکہ یہاں پہ ٹیلنٹ بہت ہے اور ریسورس سستی اویلیبل ہے, یہ بڑی حد تک نیوٹرلائز کرتا ہے. لیکن ہمیں پتہ ہے ہمارے بہت کلائنٹ ہیں آئی ٹی سیکٹر کے, کئی لوگوں نے یہاں سے پیک اپ کر کے تھائی لینڈ وغیرہ میں چلے گئے ہیں. انہوں نے کہا یہ تو پھر اب ہمیں افورڈیبل نہیں ہے, اور ساتھ اب ہمیں وہی ہیسل ہوں گے, وہی ہیرسمنٹ ہوگی, ہم نے نہیں کرنا. تو اس طرح کی پالیسیاں جو آپ ریورس گیئر لگا رہے ہیں, جو چیزیں اچھی بھی ہے, بجائے اس کے کہ آپ نئی چیزیں بہتری لائیں, آپ ٹیکس نیٹ بڑھائیں, آپ جو چیزیں چل رہی ہیں, جو صنعت بڑھ رہی ہے, اس کو بھی روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے یا تو آپ انتہائی انکمپیٹنٹ ہے, آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے, یا پھر کوئی اللہ تعالیٰ نہ کرے بڑی سوچی سمجھی کسی اسکیم کے تحت آپ یہ چیزیں چل کر. اچھا آگے آ جائیں. ان کی ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کی ایک کلاسک مثال, ابھی جی مفتاح صاحب نے کوئی ہفتہ ایک ہوا ہے, انہوں نے بڑی بھرپور پریس کانفرنس کی. انہوں نے کہا دیکھیں میں نے معیشت سنبھال لی, ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اتنا نیچے گیا, وہاں پہ کئی لوگوں نے تالیاں بجائیں. اب آپ کے سامعین کو حمزہ بتاتے ہیں پردے کے پیچھے کیا تماشا ہوا ہے. پردے کے پیچھے انہوں نے روکی کیسے ہیں, بے شمار امپورٹس پہ تو پابندی لگائی, اور اس میں سے وہی لگژری آئٹمز نہیں ہیں. لگژری آئٹمز تو انہوں نے پریشر میں الاؤ کر دی, کتے بلی کے کھانے الاؤ ہیں, آپ امپورٹ کر سکتے ہیں. جو ضروری آئٹمیں تھی, کئی مشینری کی تھی, آپ کی ٹیکسٹائل کی تھی, ان پہ ایک تو پابندی لگ گئی, سی کے ڈی کٹ پہ لگ گئی. اچھا آپ کی کار انڈسٹری نیچے جانا شروع ہوئی, آپ کی پراپرٹی انڈسٹری پہ امپیکٹ آ رہا ہے, ٹیکسٹائل پہ امپیکٹ آ رہا ہے, یہاں تک تھا. ساتھ انہوں نے یہ کیا جو شپمنٹس آ بھی گئی تھی, ڈفرینٹ ایسٹیمیٹس ہیں 2.5 سے 3 بلین کے انہوں نے پورٹس پہ روکی ہوئی ہیں, پیمنٹ نہیں کلیئر کر رہے, لیکن وہ کرنی تو ہے. تو جس وقت وہ کلیئر ہوگی پھر کیا ہوگی؟ یہ وہی تماشا جو پہلے بھی ہوتا تھا نا, اس کی ٹوپی اس کے سر, اس کے سر, نمبر فجر, آرٹیفیشل مینجمنٹ کر لو وقتی, ڈنگ ٹپاؤ کو دیکھو ہم نے سنبھال لی ہے, بعد کی بعد میں دیکھی جائے گی, لیکن بعد میں اس کی کئی گنا زیادہ قیمت عوام کو بھگتنی پڑتی ہے. ایک آخری پوائنٹ, میرے دوست چودھری صاحب نے بالکل درست کہا, میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں بھی اور آرٹیکلز میں بھی سالہ سال سے یہ پروپوگیٹ کرتا ہوں. دیکھیں تھوڑی محنت کر لیں, ٹیکس نیٹ بڑھا لیں. جو انڈائریکٹ ٹیکس ہے نا وہ ایک تو ریگریسو ہوتا ہے, وہ کرتا کیا ہے کہ ایوبی صاحب آپ بھی وہی ٹیکس دے رہے ہیں, یہ اب آپ چائے پی رہے ہیں, اس میں جو دودھ ڈلا ہے, پتی ڈلی ہے, اس سب کے اوپر انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں, سیلز ٹیکس ہے, تو آپ ٹیکس دے رہے ہیں. آپ کا جو ملازم چائے پی رہا ہے وہ بھی وہی ٹیکس دے رہا ہے. اب یہ منصفانہ نہیں ہے کہ آپ کی آمدنی اس سے زیادہ ہے. اس کا حل جناب کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے تھوڑی محنت کرنی پڑے گی, جس سے کتراتے ہیں ٹیکس نیٹ بڑھائیں. ڈالر جیسے نیچے آیا ہے, وہ کہتے ہیں جادو کی چھڑی نہیں ہے, کوئی ہم نے جان بوجھ کے نہیں روکا ہوا تھا. پھر اس کا مطلب ڈالر جو نیچے آیا یہ امپورٹ کم روکنے کی وجہ سے آیا ہے, یا اور کچھ کوئی طریقہ ہے؟ آپ کیا سمجھ, اس میں کیا لاجک ہے؟ نہیں, یہ ان کا بیان مکمل درست نہیں ہے. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جی عمر صاحب. ایوبی صاحب سوال آپ کا بہت اچھا ہے. بدقسمتی سے یہ جو ان کا بیان ہے ان کے اکثر بیانوں کی طرح مکمل سچ نہیں ہے. میں جھوٹ نہیں کہتا, ادھورا سچ کہہ دیتا ہوں. ڈالر 3 میجر فیکٹرز کی وجہ سے امپیکٹ ہوا ہے. پہلا فیکٹر یہ جو آرٹیفیشل روک لگائی ہے, جو وہ کہتے ہیں ہمارے قابو میں نہیں, انہوں نے ہی لگائی ہے اور درست طریقہ نہیں تھا. ایک ڈیمانڈ سپلائی امپیکٹ ہوئی. دوسرا میجر جو آرمی چیف کی کال کے نتیجے میں ہمیں آئی ایم ایف کا لیٹر آف انٹینٹ مل گیا ہے. یہ صرف اس 1.5-2 بلین ڈالر کی بات نہیں ہے, ہمارے 10 بلین کا پیکج اس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا تھا. یو اے ای, سعودی, چائنا, سب نے کہا تھا کہ آئی ایم ایف کا ہوگا تو ہم کریں. اب جیسے یہ لیٹر آف انٹینٹ آیا ہے, مارکیٹ کا کانفیڈنس. تیسری چیز جو ایکچوئل کرنے والی تھی اور انہوں نے نہیں کی, جو آٹومیٹکلی مارکیٹ میں ہوئی, ذخیرہ اندوزی ہوئی تھی ڈالروں کی. جب اس سٹہ بازی پہ
ان کی وجہ سے پریشر آیا, قیمت گرنی شروع ہوئی, اب لوگ مارکیٹ میں نکلے ڈالر بیچنے, لیکن کیونکہ اب ڈیمانڈ کم تھی, پیمنٹیں تو ساری روکی ہوئی ہیں, کس کو چاہیے ڈالر, ٹھیک ہے, اتنی ڈیمانڈ نہیں تھی تو ریٹ تیزی سے گرا, لوگ اور گھبرائے, وہ اور ڈالر مارکیٹ میں لے کے آئے کہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے, وہ اور گرا. تو یہ 3 فیکٹرز کا کمبینیشن تھا جس میں 2 فیکٹرز ڈائریکٹلی ان کے کنٹرول میں تھے, اور تیسرا فیکٹر جو انہوں نے آرمی چیف کے منت ترلے کر کے کرایا وہ بھی میں سمجھتا ہوں کنٹرول میں پہلے کرایا جا سکتا تھا. تو ان کی یہ سٹیٹمنٹ بالکل درست نہیں, تینوں فیکٹرز کنٹرولیبل تھے اور کیے جا سکتے. اچھا, گورنر صاحب, اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب کی تعیناتی نہیں ہوئی تھی, اس کی وجہ سے یہ ڈالر اوپر گیا تھا, اس میں بھی کوئی فیکٹ ہے؟ سر کتنی بدقسمتی ہے, آپ نے ایک ادارہ بنایا ہوا ہے جس کا کام ہے اس ایریا کو دیکھنا. جی جی, آپ پولیٹیکل مینیپولیشن کے لیے یا پھر آپ کی انکمپیٹنسی ہے, اس لیول کی ہے, اپریل سے اگست آ گیا ہے, فار گڈنس سیک کچھ خوف خدا کریں, ٹھیک ہے, 5واں مہینہ ہونے والا ہے, آپ ایک تقرر ہی نہیں کر سکے. اچھا, بیچ میں آپ کے پروگرام کی توسط سے ایٹ لیسٹ بورڈ بن گیا, ہمیں یاد ہے یہ سٹیج آ گئی تھی کہ بورڈ ٹوٹ گیا تھا, پریکٹیکلی اسٹیٹ بینک نے ختم ہو جانا تھا, آپ نے, ہم نے شور کیا, کم از کم وہ کیا. اچھا, اب گورنر کیوں نہیں لگا رہے؟ گورنر اس لیے نہیں لگا رہے کہ جب تک یس مین نہیں ملتا وہ آ کے انڈیپینڈنٹ پالیسی کرے گا تو اپنے کھابے نہیں لگیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ڈالر کا ریٹ اتنی تیزی سے بڑھا اور اتنی تیزی سے نیچے آیا ہے, اس میں کئی لوگوں کے کھابے نہیں لگے؟ اب میں اور کیا کہوں, آپ کا پروگرام نہ بنا. میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. چودھری امان صاحب, کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو کہ حکومت کہہ رہی ہے ہم نے سنبھال لیا ہے, اب اکنامک پالیسیز ان کی سمت بھی درست ہو گئی ہے, سیاسی اور معاشی عدم استحکام ملک میں آ گیا ہے, ثمرات ملنے شروع ہو جائیں گے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ سر یہ جو عمر صاحب ابھی بتا رہے تھے نا, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جو جولائی کی امپورٹ ہے نا, جی جی, وہ جو شپمنٹ پورٹ پہ پڑی ہوئی ہیں تقریباً 2.5 سے 3 بلین کی فگر ہے, ٹھیک ہے نا, وہ انہوں نے امپورٹ جو ہے نا ڈاکومنٹ اس کو ریلیز نہیں کروانے دی ہے. آج اسٹیٹ بینک نے جو ہے نا الاؤ کیا ہے, جو 5 جولائی تک کے جو ڈاکومنٹ ہیں, جو شپمنٹ آن پورٹ پڑی ہوئی ہے, پورٹ کا آپریشن جو ہے ڈسٹرب ہوا ہے, وہ ڈاکومنٹ ریلیز کریں, ٹھیک ہے. اب وہ ظاہر 2.5 بلین کی ایسٹیمیٹڈ فگر ہے. اب وہ جب اس کا دوبارہ پریشر آئے گا, اس کے امپورٹ کے ڈاکومنٹ ریلیز ہوں گے, ریٹائر ہوں گے بینک سے, تو اس کا امپیکٹ آئے گا. جب جائے گا تو پھر وہ جو ہے نا, وہ انہوں نے پھر 5 بلین تک اس کو رکھا تھا صرف اپنے فگر کو جو ہے نا وہ بہتر بتانے کے لیے. ایسا ہوتا نہیں ہے, یہ آرٹیفیشیل جو چیزیں ہیں نا, یا یہ وقتی طور پہ جو ہے جو ڈنگ ٹپا والی جو بات کرتے تھے, اس طرح جو ہے نا پالیسی ملک کی جو ہے نا نہیں چلتی. پالیسیز کے اندر جو ہے نا تسلسل بہت ضروری ہے. اچھی پالیسی کا کوئی بھی کرے جس کا ملک کو اچھا بینیفٹ ہو, اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے. ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے, جو کسی نے بھی اچھی پالیسی کی ہوتی ہے, دوسری گورنمنٹ آتی ہے اس کو کنٹینیو کر دیتی ہے, آگے والی آتی ہے وہ اپنے ایکسپائرمنٹ شروع کر دیتی ہے. اس پاکستان کو تو سمجھ لے ایک ایکسپائرمنٹ, وہ ہر کوئی آتا ہے نا اپنے تجربے کرتا رہتا ہے, اس کا الٹیمیٹ افیکٹ کیا ہوتا ہے, ملک کی جو ہے نا فارن ریزرو کم ہو جاتے ہیں, آپ اس کا الٹیمیٹ پریشر جو ہے نا عوام پہ آتا ہے, عوام کا جو ہے جینا دوبر ہو جاتا ہے. تو یہ جب تک پالیسی میں تسلسل نہیں آئے گا, اور پالیسی جو ہے نا عوام کو فلاح و بہبود کو مد نظر رکھتے ہوئے نہ بنائی جائیں گی, تو یہی صورتحال رہے گی. یہی صورتحال رہے گی. ناظرین, میرے ساتھ لائن پر موجود ہیں رحمت اللہ وزیر صاحب, آپ سابق ممبر ہیں, پالیسی ہیں FBR کے. رحمت اللہ وزیر صاحب, یہ بتائیے گا, حکومت منی بجٹ بھی لانا چاہ رہی ہے اور ٹیکس اہداف بھی بہت زیادہ ہیں, کیا FBR ان کو اہداف کو پورا کر پائے گا, اور منی بجٹ کے ذریعے جو عوام پر ایک مہنگائی کا بوجھ ڈالا جائے گا اس حالات میں, موجودہ حالات میں, جس طرح سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں, مہنگائی کا طوفان ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کس طرح ممکن ہے, حکومت کس طرح عوام کے غم و غصہ کو کم کر سکتی ہے, کس طرح اعتماد میں لے سکتی ہے؟ افضل ایوبی صاحب, آپ کا سوال بہت اہم ہے, بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت جو 7,500 ارب کا FBR کا جو ٹارگٹ ہے وہ بہت مشکل ہے. آپ اگر پہلے مہینے کی پرفارمنس FBR کا دیکھ لیں تو اس میں FBR نے تقریباً 9% کی گروتھ سے اپنی کارکردگی دکھائی ہے, اور ان کو چاہیے جو 7,500 ارب کا ٹارگٹ ہے اس کے لیے ان کو 22% کا گروتھ چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں چونکہ امپورٹ بھی ان کی گر رہی ہے, انہوں نے اپنی اکانومی کو سلو ڈاؤن کر رہے ہیں, انٹرسٹ ریٹ کو بہت زیادہ بڑھا لیا ہے. تقریباً اس وقت جو فائنینشیل مارکیٹ میں انٹرسٹ ریٹ 22% ہے, اور امپورٹ جو ہے اس میں بہت بے تحاشا کمی ہوئی ہے, تقریباً 38% کی کمی ہوئی ہے پہلے مہینے میں. تو ان حالات میں چونکہ زیادہ
कलेक्शन जो इनकी आती है वो इंपोर्ट से आ रही है, तो इसलिए इसका बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट होगा इंपोर्ट में जो वो जो डिक्लाइन है, और इनका जो टारगेट 7,500 अरब का है ये मुमकिन नहीं हो सकेगा। इसके अलावा ये जो मज़ीद बजटरी मेजर ला रहे हैं, और इन्होंने ये जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को 5% का टैक्स लगा रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इसका बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। ऑलरेडी हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ओवर बर्डन है, और इसके ऊपर बेतहाशा टैक्सेस हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस बहुत ज़्यादा हैं। इनको इस वक्त कंसेशन देना चाहिए टैक्सेस में, और उन्होंने एक बड़ी ज्यादती की। जो ज़्यादा इनकम वाली कंपनियां थी और बाकी जो एसोसिएशन वगैरह थी, उन पे उन्होंने सुपर टैक्स लगाया है 10% तक, मैं समझता हूँ, और वो भी रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से उसका भी बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट होगा पाकिस्तान में। इसलिए कि जो बड़ी कंपनियां थी जिनका दिसंबर क्लोजिंग था, उन्होंने ऑलरेडी डिविडेंड भी दिया था, तो अब कहाँ से वो, क्योंकि टैक्सेस जो हैं वो डिविडेंड के बाद दी जाती हैं, तो मैं समझता हूँ कि वो उनके लिए बहुत मुश्किल है, और वो भी चैलेंज होंगी कोर्ट में, और बाकी चीज़ें भी कोर्ट में चैलेंज होंगी। तो मैं समझता हूँ कि ये जो मज़ीद टैक्सेस लगाना चाह रहे हैं IMF के कहने पे, इससे भी इकानमी में नेगेटिव इम्पैक्ट होगा, आपकी ग्रोथ पे बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत को लॉन्ग टर्म कोई अपनी इंडस्ट्रियल ग्रोथ पे तवज्जो देनी चाहिए, लोकल इंडस्ट्री पे, लोकल कॉमर्स पे तवज्जो देनी चाहिए। और ये जो फाइनेंशियल कास्ट इस वक्त 22% मार्केट में पहुँचा है, ये बहुत ज़्यादा है, और स्टेट बैंक को अपना जो डिस्काउंट रेट 15% है, इसको भी नीचे लाना पड़ेगा। तो मैं समझता हूँ कि बड़ी नेगेटिव चीज़ है ये, इसको अपने इंडस्ट्री पे हमें ग्रोथ वो देना चाहिए, और इसके साथ साथ हमारी जो वो है लोकल, जो हमारी वो है मिनरल रिसोर्सेज हैं, दूसरी ज़राअत है, दूसरी चीज़ों पे हमें तवज्जो देनी चाहिए, ताकि हमारी अपनी इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो, हमारी ज़राअत में तरक्की हो, हमारे लोकल जो प्रोड्यूस है उसमें इजाफा हो, ताकि हमें इंपोर्ट कम करना पड़े, और इस तरह हमारी इकानमी भी बेहतर होगी, और हमारा डिफ़ॉल्ट का भी कोई मसला नहीं होगा। हमें ये करना चाहिए कि हमने एक्सपोर्ट पे, और हमारी जो बाहर के जो हमारे वर्कर्स की जो रेमिटेंसेस हैं, उनको भी कोई सहूलत देना चाहिए पाकिस्तानियों को, ताकि पाकिस्तान में आए, यहाँ इन्वेस्टमेंट करें, प्रॉपर्टीज़ में करें, दूसरी चीज़ों में करें, उनको सहूलियात दें, ताकि मुल्क में हमारी जो इकनॉमिक एक्टिविटीज़ में इजाफा हो, और इनफ्लो हो डॉलर का बाहर से, हमें उस पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए, तभी हमारी अच्छी होगी। और ये जो टारगेट APR का है, ये नामुमकिन है, मौजूदा हालात में 7,500 अरब का नहीं हो सकेगा, ये बहुत नामुमकिन है। मैं समझता हूँ अगर 7,000 अरब भी करे APR तो बहुत बड़ी बात हो, क्योंकि इनकी इंपोर्ट में कमी आ रही है, और इकनॉमिक एक्टिविटीज़ में स्लो डाउन है मुल्क में। और मैं समझता हूँ कि ये तमाम चीज़ें, और ख़ुद उन्होंने अपने ट्रेडर्स का भी टैक्स वापस ले लिया है, बाकी भी इसी तरह प्रॉपर्टी पे जो उन्होंने टैक्स लगाया है वो भी शायद कोर्टों से वापस हो जाए। तो मेरा ख्याल है कि APR का जो टारगेट 7,500 है वो शायद शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकेगा। जी बहुत शुक्रिया रहमतुल्लाह वज़ीर साहब, आपने हमें टाइम दिया। उमर ज़हीर मीर साहब, क्योंकि मैं चाहता हूँ टाइम कम है, इन हालात जैसे जा रहे हैं, बहुत आम बंदा ही नहीं, अमीर बंदा भी सोचने पर मजबूर है, मैंने अपना बजट किस तरह मेंटेन करना है। और जो टैक्स पेयर है, 30 लाख से ज़्यादा हमारा टैक्स पेयर है, वो इसी सोचो बचार में है, मैंने प्लानिंग क्या करनी है। अगर हर हफ्ते बाद या हर महीने बाद बजट आएगा, मिनी बजट आएगा, या बिजली की कीमतें या पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जाएंगी, तो वो किस तरह सर्वाइवल करेगा, अपने आप को किस तरह मैनेजमेंट को किस तरह दुरुस्त करेगा। आपने जी सबसे मुश्किल सवाल कर दिए। अच्छा, इसका जवाब ये होता है कि जो पॉलिसी डिसीजन है ना हुकूमतें वो लेती है, स्पेशली जमहूरी मुआशरों में अवाम के मुफाद में। ये बड़ा एक यूनिक सा सेटअप चल रहा है, जहाँ बज़ाहिर तो जमहूरी हुकूमत है कहने को, लेकिन उसका अवाम से ना कोई ताल्लुक़ है, ना उसे अवाम की सपोर्ट है, ना उसको कोई फ़िक्र है बज़ाहिर अवाम की, मतलब उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। आप जो मर्ज़ी कह लें, जो मर्ज़ी शोर कर लें। अब उसमें एक ही तरीका रह जाता है, इंसान जिस हद तक मुमकिन है और जो नेचुरली हो रहा है, लोग अपने ख़र्चे कम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अपनी आमदनी जितनी बढ़ा सकते हैं वो बढ़ाएं। बदकिस्मती से पॉलिसियाँ ऐसी हैं कि आमदनी के दरवाजे भी बंद होते जा रहे हैं, लोग बेरोज़गार होते जा रहे हैं। तो अब इसमें दोनों तरफ आवाम पे प्रेशर है। तरीका यही होता है ना, ख़र्चे बचाएं। अब वो ख़र्चे ये बचाएंगे ना, अपने बिजली के यूनिट कम कर लेंगे, जैसे आपने भी जिक्र किया, आप उस यूनिट की कीमत बढ़ा के उसके कम यूनिट का बिल भी ज़्यादा कर दे, वो बेचारा कौन सी दीवार में टक्कर मारे।
اب آمدنی اس نے بڑھانی ہے، وہ کہیں نوکری کر کے کرے گا یا کوئی کاروبار. آپ اس طرح کی پالیسیاں بنا دیں کہ وہ بند ہو جائیں تو وہ کہاں پہ ٹکر مارے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں ہمارے جرائم بھی بڑھنا شروع ہو گئے ہیں. نیچرلی جب لوگوں کو کوئی رستہ نہیں ملے گا تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوگی. تو یہ بڑا اہم ہے اپنی ذات سے بالاتر ہو کے، اپنے مفادوں سے بالاتر ہو کے، کھابے لگانوں سے بالاتر ہو کے عوام کا سوچے. کوئی فرینچ ریولوشن والا حال نہ ہو. دیکھیں ابھی ایک کل بریکنگ نیوز آئی ہے، پہلے ہمارے تو نالج میں تھی لیکن گورنمنٹ ڈینائی کر رہی تھی. کل ان کے ایک بڑے اہم رکن نے ایک ٹی وی پروگرام میں ایڈمٹ کر لیا ہے کہ پی آئی اے روزاویلٹ ہوٹل کے ساتھ قطر کو بیچنے جا رہے ہیں، اور کس قیمت پہ؟ کوڑیوں کے مول. اور آپ کو یاد ہے آپ کے ایک پروگرام میں ہم نے بات کی تھی کہ یہ یہی کرنے جا رہے ہیں، اور کر بھی اس چیز کے اوپر رہے ہیں کہ وزیر خزانہ جس نے بیچنا ہے وہ اتنا اچھا سیلز مین ہے کہ وہ کہتا ہے ہمارا تو حال خراب ہے، کوئی اگر ہم سے مفت میں بھی لے جائے تو ہمیں فائدہ ہے. ایک تو آپ بیچ رہے ہو کوڑیوں کے بھاؤ، دوسرا انویسٹر کا نہیں ہو سکتے، اور دوسرا آپ انویسٹر کا کانفیڈنس یہ کر رہے ہیں. اہم ترین سوال، جس کو آپ بیچ رہے ہیں اس نے کیا کرنا ہے؟ وہ کوئی جادو کی چھڑی چلائے گا؟ جو چیز اس نے کرنی ہے وہ آپ بھی کر سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں مشکل فیصلہ ہے، بیچنے سے مشکل فیصلہ نہیں ہے. لیز آؤٹ کر دیں. اگر آپ بیچنے پہ آ رہے ہیں آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. اصل مسئلہ کیا ہے؟ ہمارے کچھ اہم لوگ دبئی وغیرہ قطر کے چکر لگا کے آئے ہیں پرائیویٹ ٹرپس پہ. نہیں، یہ میں آپ کے پروگرام پہ کہنا چاہتا ہوں، فرنٹ مین بنے ہیں. جیسے ہمیں سالوں بعد پتہ لگا تھا ایم سی بی میں میاں منشا صاحب کے پیچھے کون تھا، یہاں بھی داستانیں بعد میں پتہ لگیں گی اور ملک اور اس کے عوام کا نقصان. ویسے میں جو جانتا ہوں اگر یہی اثاثے ان میں پارٹنرشپ کر دی جائے، جس طرح وہ لسٹڈ کمپنی ہوتی ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اس کو کر دیا جائے تو ویسے ادارے یہ اوپر نہیں چڑھ جائیں گے. سر بالکل چل سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں پھر کھابے نہیں لگتے. جب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں پارٹی آتی ہیں، پتہ تو ہونا چاہیے نا یہ ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے. اس میں آپ آنرشپ اپنے پاس سکتے ہیں. اس وقت ڈیفرنٹ اداروں میں کیا بھی ہوا ہے. 51+ اسٹیٹ گورنمنٹ آف پاکستان کا رہتا ہے، یعنی اس کا کنٹرول، اس کی ملکیت پاکستان کی ہوتی ہے. دوسری پارٹی آ کے اسے بہتر کرتی ہے، پیسہ لگاتی ہے اور منافع ڈیوائیڈ ہوتا ہے. لیکن یہ کرنے میں کیا ہے کہ پاکستان کا فائدہ ہے، پلس انڈیویجول اشخاص کے کمیشن مارے جائیں جو خاص ان کا جن کا مشن ہے پیسہ کمانا، ان کے لیے نقصان ہے. عمر صاحب آخر میں چھوٹا سا ایک معصومانہ سوال تھا، یہ جتنا سیاسی عدم استحکام ہے اس کا ٹیکس نظام پر، ٹیکس اہداف پر یا ٹیکس مشینری پر کیا اثر آتے ہیں؟ دیکھیں دو لحاظ سے اثر ہے، ایک ڈائریکٹ ہے ایک انڈائریکٹ. ڈائریکٹ اثر تو یہ ہے کہ جو فنکشنریز ہیں وہ انسرٹن ہیں. ایک چیئرمین ایف پی آر ہے، اس کو نہیں پتا کہ میں نے کل رہنا ہے کہ نہیں رہنا. ایک چیف کمشنر ہے، اس کو نہیں پتا میں نے کل رہنا ہے یا نہیں رہنا. آپ کی پالیسی نہ ہونے سے گندی پالیسی بہتر ہوتی ہے، گندی پالیسی سے اچھی پالیسی بہتر ہوتی ہے. ہدف آپ کا وہ ہوتا ہے، لیکن کچھ نہ ہونے سے کوئی پالیسی ہونی چاہیے. دوسری چیز ہے اس کی انڈائریکٹ. جب سیاسی عدم استحکام ہے تو معیشت کے اوپر اس کا اثر ہوتا ہے. جب کیک یعنی معیشت سکڑ رہی ہے تو کیک کا کتنا حصہ آپ اٹھا لیں گے؟ وہ بھی سکڑے گا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس سیاسی عدم استحکام کو ایڈریس کیا جائے، کیونکہ اب یہ سیاست کی بات نہیں رہی، اب یہ ملک کی معیشت اور اس کے دفاع سے بھی لنک ہو چکی. بالکل چودھری امانت صاحب، پالیسی ہوتی ہے جو ہم سمجھتے ہیں، میں اس پروگرام میں سلسلے میں جو سمجھتا ہوں، مہنگائی اور انکم اگر دونوں برابر برابر چلیں تو مہنگائی کسی کو نظر نہیں آتی. جس طرح ترقیات ممالک میں اگر وہاں ان کی پالیسی ایسی ہیں، اگر وہ مہنگائی ہوتی ہے تو انکم میں بھی اضافہ ہوتا ہے. ہمارے ملک میں المیہ یہ ہے مہنگائی زیادہ ہو جاتی ہے، انکم وہی رہتی ہے. اور ہمارا دوسرا بڑا المیہ یہ ہے 1 کمانے والا ہے 10 کھانے والے ہیں. اور کچھ ہم خود جو سروس یا خدمت یا نوکری خود بھی نہیں کرنا چاہتے، جس کی وجہ سے زیادہ مہنگائی لگتی ہے. ان پالیسیوں میں جو تسلسل جیسا آپ بتا رہے آنا چاہیے، وہ کس طرح جب بے روزگاری دور ہوگی، کاروبار چلیں گے تو پھر ہی وہ برابر مہنگائی اور انکم برابر ہو سکتی ہے. کس طرح ممکن ہے؟ سر یہ اسی طرح ممکن ہے. اب جیسے جیسے آپ کے کمانے کے ذرائع بڑھیں گے، ٹھیک ہے، آپ مہنگائی کو اوور کم کر پائیں گے. ٹھیک ہے، ایک سورسز پہ آپ رلائی نہیں کر سکتے. جو کرنٹ سچویشن ہے، اگر آپ کے پاس ذریعہ آمدن ایک ہے اور مہنگائی کا لیول یہ ہے تو آپ ایک ذریعہ آمدن سے نا اپنا سروائیول مشکل ہو جائے گا. اسی لیے جو پریویس گورنمنٹ تھی اس نے
नौजवान कर्जे नौजवान को जो है बेहतरी के लिए कर्जे दिए बिला सूद। उससे ये हुआ कि लोगों ने ना रोज़गार की तरफ आना शुरू हुए। अब घर के जो 3 लोग फारग थे उन्होंने अगर 5-5 लाख लेके भी कोई कारोबार शुरू किया तो कमाने वाले 3 हो गए। जहाँ 10 रुपये आते थे वहाँ 20 रुपये आना शुरू हो गए। तो अब ये वो भी इन्होंने बंद कर दिया सिस्टम सारा। उससे भी जो है ना बेरोज़गारी होगी। जैसे अब उम्र साहब बता रहे थे, इससे ना हमारा क्राइम लेवल जो है ना बढ़ जाएगा। अब आप जिसने अपनी फैमिली को अभी चंद दिन पहले 2 बच्चियां वालिद ने अपने वो उनको कत्ल कत्ल करके कर खुदकुशी कर ली। ये महंगाई का आलम महंगाई की वजह से। जी जी। तो ये पॉलिसी जब तक आसान जो है ना फील्ड नहीं दी जाएगी, लोगों को जो है ना कारोबार की तरफ राग़िब नहीं किया जाएगा, सिर्फ आप ना जॉब पर रिलाई नहीं कर सकते। ठीक है, आपकी इकॉनमी उस वक्त बढ़ती जब आपके पास जो है ना इंडस्ट्री या रोज़गार के या बिजनेस के जो मौके हैं ना उसको बढ़ाया जाता है, तो आपकी इकॉनमी जो है ना वो चौधरी अमान साहब बहुत शुक्रिया। उमर ज़हीर मीर साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाजरीन, 22 करोड़ आवाम जो किसी न किसी तरीके से हुकूमत को कुछ ना कुछ टैक्स की सूरत में या बिलों के ज़रिए अदा करती है, और 22 करोड़ आवाम हुकूमत की तरफ देख रही होती है उन्हें कब रिलीफ मिलेगा, उन्हें कब महंगाई से छुटकारा मिलेगा। वो टैक्स देने के बावजूद हर वक्त परेशानी के आलम में हैं। बिजली के जो बिल बढ़ते जा रहे हैं, जो उनके रेट्स बढ़ते जा रहे हैं, उनसे आवाम परेशान है। हुकूमत को चाहिए इन खला को पुर करने के लिए, महंगाई को कम करने के लिए आज भी स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं जो हुकूमत के पार्टनर हैं, उनको साथ बिठाया जाए। उनका स्टेक होल्डर की मुशावरत से ऐसी पॉलिसियाँ अमल में लाई जाएँ जिससे आवाम भी खुश हो और टैक्स पेयर भी खुश हो। टैक्स बेस बढ़ेगा, टैक्स आमदन बढ़ेगी तो गैर मुल्की कर्ज़ों से निजात मुमकिन है। वैसे कोई तरीका नहीं है। इससे ही हमारी बेहतरी है, इससे पाकिस्तान की तरक्की है। और टैक्स देने को भी लोग तैयार हैं, लेकिन हुकूमत को उनको एतमाद में लेना चाहिए। दूसरा, को पार्टनरशिप का ऐसा निज़ाम लाया जाए जो गैर मुल्की इन्वेस्टर हैं वो शराकत दारी के ज़रिए पाकिस्तान में कारोबार कर सकें, उनको यहाँ तोहफ़्फ़ुज़ मिले, उनको यहाँ अमान मिले, उन्हें किसी चीज़ का डर ना हो, उनको यहाँ इंसाफ मिले, तो पाकिस्तान की तरक्की को कोई भी नहीं रोक सकता। अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल अयूबी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।